with whom Fakhr Islam has taught us the teachings, which we are stood on his platform today, and we are teaching and telling brothers who are here to come after us. Due to the shortage of time, I would like to start winding up my speech now. But later on, my brothers, the only today, if you're going to take anything away from me stood here and speaking to your deen, is educate your children. Educate them due to Ahle Sunnah wal Jamaat and no any other teachings. And we have started Darsi Nizami here. Tuesdays and Thursdays are the most important days. On Tuesdays we do Al-Fiqh and Thursday we do Tajweed. The way Quran to read, the way Namaz is farz on us, to read Quran, to learn Tajweed is also farz on us. However we recite Namaz, however we recite Quran, it has to be to rules and regulation of Islam. Here, the opposition again say that Jibreel alayhi salam is the teacher of the Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam. On the other hand, when the Holy Prophet was asked to read Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, who taught the Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam tajweed then? Because you have to learn tajweed before you recite the Quran. However, the Holy Prophet ﷺ pronounced the words that become tajweed. This is the love of the Holy Prophet ﷺ towards Allah and Allah to His Rasul. وَمَا تَوْفِيكِ إِلَّا بِاللَّهِ. سامعین محترم, خوبصورت انداز میں معراج شریف کا بیان کر رہے تھے ہمارے نوجوان جناب مولانا عتیق صاحب. اللہ تعالیٰ ان کے علم میں, ان کے فضل میں, ان کی سوچ میں بلندی عطا فرمائے. میں اپنے جو ساتھی ہیں منچ راشٹری سے تشریف لائے ہیں, ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. حضرت علامہ مولانا قاری محمد سمندر خان صاحب بولٹن سے تشریف لائے ہیں, جناب خلیفہ صوفی شبیر صاحب, اور جناب ہمارے خلیفہ اکرنٹن سے, جناب خلیفہ گریٹ ہاورڈ سے جناب صوفی شبیر صاحب, اس کے علاوہ جتنے میرے سارے دوست ساتھی بیٹفورڈ سے جناب چودھری ممتاز صاحب, اور جو بھی میرے ساتھی ہیں سارے تشریف لائے, سب کے نام جو ہے وہ مجھے یاد نہیں, لیکن میں سب کا تہ دل سے ممنون ہوں. اللہ پاک ان کے علم میں, فضل میں برکت عطا فرمائے. سامعین محترم, بات کر رہے تھے نعت خوان بھی, اور ہمارے جو فاضل نوجوان ہیں یہ بھی ابھی گفتگو کر رہے تھے حضور کے مکہ سے مدینہ جانے, اور اعلی حضرت فرماتے ہیں ہزار جنت کو کھینچتا تھا, ہزار جنت کو کھینچتا تھا مجھے مدینے سے آج رضوان, ہزار جنت سے کھینچتا تھا مجھے مدینے سے آج رضوان, ہزار مشکل سے اس کو ڈالا بڑے بہانے بنا بنا کر. اعلیٰ حضرت کہندے نے کہ رضوان مجھے جنت کی طرف بلاتا ہے, اور وہاں کی خوبیاں اس میں کوئی شک نہیں جنت میں کیا ہے, لیکن جو حضور کے در پر رہنے والا فقیر ہے نا, وہ کہتا ہے کہ مجھے یہیں پہ رہنے دے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں حضور ہو وہی جنت ہے, حضور مدینے میں ہے تو مدینہ جنت ہے, حضور اگر جنت میں ہے تو وہ جنت ہے. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد. تو سامعین محترم, مدینے کی بات ہی کوئی اور ہے. اب میں زیادہ آپ کا وقت نہیں لیتا, میرے جناب قاری محمد سمندر خان صاحب کو صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بھی بیٹھے ہوئے بڑی بات آپ کو ماشاء اللہ
شہزادِ مسکرِ اسلام موجود ہے اور وہاں تڑپ ہے محبت کے ساتھ اردو اسلام کو کر دیں یہ حال بڑا سارا ہو گیا دل کھول کے بولے صلی اللہ علیہ Thank you.
فقیر اسلام کو سن تو بھی آپ تشریف فرما دیں سبحان اللہ جبرائیل Oh,
Over here.
سب کی سہی کیونکہ کسی دن میرا کیا رنگا ہے سب کی سہی سب کی سہی بڑا ذوق شوق
وہ مراجی کا سارا واقعہ بیان کرتا ہے. فیضان عمر مفکر اسلام کلام میاں صاحب کا پیش کرنا تحفہ میاں تحفہ رسولیہ جو پیش کرنا سارا مہراج درد پاک صلی اللہ علیہ کا یا سیدی یا رسول اللہ وسلم علیہ کا یا حبیب اللہ. تیرے تے درود تے سلام سنیاں.
भाई साहब उर्दू से ही पढ़ा था खुदा Oh,
میرے وہاں چھوڑ دیتے وہ غلط ہے تمیل صاحب فرماتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر سبحان اللہ نعرہ رسالت Allah, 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 All
माशाल्लाह आगे आगे तस्वीर जाओ माशाल्लाह साढ़े चले तस्वीर जा चुके हैं جڑے میں شیر میں عرض کر رہا ہوں یہ بلا ہوتا ہے کچھ تا اس کے لئے ہے حضور سادات پیر فخر سادات جناب پیر صحیح صاحب صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا چکے انہوں نے دو شیر میں جڑا عرض کر رہا ہوں آپ نے جانا کی بھی بات بات شاہی ہوئی تھے سرکار فرمان پیر آزم شاہ تقریباً تین چار گھنٹے ہیں تو
یہ سمجھتا ہوں کہ یا تو آپ انتظار کر لیں اپنے چار منٹ میں، کہ میں نہیں چاہتا کہ کسی ساتھی کو دو تین منٹ کے لیے کھڑا کر دوں، لوگوں کے خلاف مجھے کوئی ٹائم نہ دیا گیا، دو تین اشعار پیش کر دیتا ہوں اعلیٰ حضرت کے، وہ غیر مسلم کے بھی ساتھی بیٹھے ہیں۔ سلام لب
سامعین محترم نماز مغرب کا ٹائم ہو گیا ہے اور میں نے یہ دو چار اشعار اس لیے پڑھ دیے کہ چلو ٹائم پورا ہو جائے. اب اذان ہوتی ہے, اذان کے بعد نماز ہوتی ہے اور پروگرام اس کے بعد شروع ہوتا ہے. سفر سید صاحب حسین شاہ صاحب, سید مدر حسین شاہ صاحب, شہزادہ پیر علی امام گیلانی, زندہ باد حسینیہ شریف, زندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. نحمدہ و نصلی علی رسول کریم, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد سوے وحدت ہے, کوئی رمز اس کی کیا جانے, شریعت میں تو بندہ ہے, حقیقت میں خدا جانے. محمد سوے وحدت ہے, سوے قدرت ہے, کوئی رمز اس کی کیا جانے. حضور قبلہ, شریعت میں تو بندہ ہے, حقیقت میں خدا جانے. خدا نے محمد نے خدائی کی, خدا نے مصطفائی کی. خدا نے مصطفی کی, کوئی سمجھے تو کیا سمجھے, کوئی جانے تو کیا جانے. سبحان اللہ. ہاں جی آؤ, شہنشاہ کا روزہ دیکھو, کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا کعبہ دیکھو, کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا کعبہ دیکھو. جو سید آقائے مولائے صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, بلال جوازان پکارا. سبحان اللہ. کیا فرمایا بلال سے؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں, جاؤ بلال اذان دو, اذان پکارو. اب بس اسے دو منٹ میں سن لے بات کو, ختم کرو جلدی سے. ہاں یا رسول اللہ, اذان پکار رہا ہوں. کہا بلال, آج آپ کو خانہ کعبہ کی چھت پر چڑھ کر پڑھنا ہے. بلال اذان پکارو. ہاں کہا یا رسول اللہ, پکار رہا ہوں, جا رہا ہوں. کہا بلال, آج آپ کو خانہ کعبہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دینی ہے. کہا یا رسول اللہ, ضرور دوں گا. کہا بتاؤ تو صحیح کہ آپ کا رخ کدھر ہوگا, اذان جب پڑھو گے تو آپ کا چہرہ کدھر ہوگا. کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب زمین پر میں اذان پکارتا تھا, اتر میں ہوتا تھا, چہرہ میرا کعبے کی طرف ہوتا تھا, دکشن میں جب میں ہوتا تھا, اذان کے وقت کعبے کی طرف ہوتا تھا, اتر میں ہوتا تھا, پشچم میں ہوتا تھا, پورب میں ہوتا تھا, اذان دینے کے وقت میرا چہرہ کعبے کی طرف ہوتا تھا. لیکن یا رسول اللہ, جب آپ نے مجھے خانہ کعبہ کی چھت پر چڑھا دیا ہے, میں یہ نہ دیکھوں گا کہ پورب کہاں ہے, میں یہ نہ دیکھوں گا کہ پشچم کہاں ہے, میں یہ دیکھوں گا کہ دکشن کہاں ہے, میں یہ دیکھوں گا کہ جلوہ مصطفیٰ کہاں ہے, چہرے مصطفیٰ کہاں ہے, نبی کا جلوہ کہاں ہے, محمد رسول اللہ کہاں ہے. میں یہ دیکھوں گا میرے آقا, جہاں آپ کا روح انور ہوگا, جہاں روح زیبا ہوگا, وہاں بلال کا چہرہ ہوگا. جہاں تمہاری عبادت کا روح ہو اسے کعبہ کہتے ہیں. تم جہاں چہرہ کر کر عبادت کرتے ہو, نماز پڑھتے ہو, سجدے کرتے ہو, اسے کعبہ کہتے ہیں. لیکن کعبے سے پوچھو کہ تیری سجدہ کہاں ہے, کعبہ خود جواب دے گا کہ دائیں مصطفیٰ میری روحے عبادت ہے. جہاں نبی کا جلوہ ہے وہاں کعبہ جھکتا ہے. سامعین محترم, آپ نے بریلی شریف کا رنگ بھی دیکھا, خوبصورت انداز میں بیان کر رہے تھے ہمارے علامہ غلام مصطفیٰ صاحب. مجھے افسوس ہے کہ ہمارے پاس وقت زیادہ نہیں تھا, ورنہ ہم انہیں جی بھر کر سنتے. اب میں بلا تاخیر دعوت دیتا ہوں ہمارے حضور مفکر اسلام کی پیارے منظور نظر جناب خلیفہ
عبدالرحمن صاحب تشریف لاتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری فکر اسلام فیضان مفکر اسلام پیر سید صادر حسین شاہ صاحب پیر سید مظہر حسین شاہ صاحب پیر سید علی امام السلام والسلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ السلام والسلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ حضرات جیسا کہ ہمارے پیر بھائی ساتھی انہوں نے مجھے یہاں کھڑا ہونے کا موقع دیا ہے یہ بھی جو موقع ملا ہے حضرت شہزادہ کو ساتھ مکر اسلام کے صدقے میں ملا ہے ورنہ میں اس کے قابل نہیں تھا کہ مجھے 5 منٹ بھی ملتے اس بارگاہ میں 1 منٹ بھی مل جائے تو بڑی بات ہوتی ہے لیکن اگر ان شہزادوں کے بارے میں کوئی بات کرنی ہو تو ٹائم ہونا چاہیے میرا بھی جی چاہتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ان شہزادوں کی بارگاہ میں عرض کروں لیکن ٹائم نے جواب دیا ہے میں اس پر راضی ہوں ورنہ میں شہزادہ غوثی اعظم کا مرید ہوں میرے ساتھ میں چلنے والے بڑے بڑے مفتی بن گئے ہیں لیکن میں شہزادہ غوثی اعظم کے ساتھ سجدے کی جس دن سے ہوش سنبھالا ہے اپنے قدموں پر چلتا پھرا ہوں میرے ہوش نے ہوشوں نے کام کیا ہے میں نے آپ کی غلامی میں دن گزارے اور معراج کا موقع اور معراج اسی کو ہوتی ہے جو اس گھر کا غلام ہوتا ہے یعنی چند منٹوں میں اتنی بات سمجھے کہ معراج کے موقع پر اللہ نے عبد کہا اپنے محبوب کو کہ آپ نے وہ عبد کر کے کہا سبحان اللہ جی اسراب اشعار سنانے لگا تھا ٹائم نہیں ہے اسراب عبد ہی یعنی بڑے بڑے عبد ہوئے ابراہیم علیہ السلام کا نام لے کے عبد کہا حضرت اسماعیل ذبیح اللہ علیہ السلام کا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام نبیوں کا نام لے کے اللہ نے عبد کہا نام لے کے کہا پر اس خاندان کے جو شہنشاہ ہیں ان کا باری آئی تو نام لے کے عبد نہ کہا بلکہ صرف عبد کہا اپنا بھی ذاتی نام نہ لیا اپنا بھی ذاتی نہ لیا اور اس محبوب کا نام بھی ذاتی نہ لیا اور کہا پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی اپنے بندہ خاص کو اپنا بھی تعارف بندے کے ذریعے کرایا کچھ لوگوں کو جو ذہین متکلم ہوتا ہے وہ جتنے بھی قیامت تک آنے والے مخاطبین ہیں ان کو سامنے رکھ لیتا ہے اللہ نے دیکھا اس کائنات میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو نبی کو عبد کہہ کے پکاریں گے پھر عام لوگوں میں دیکھا پھر خاصوں میں دیکھا پھر نبیوں میں دیکھا اور العظم رسولوں میں دیکھا جب سب میں دیکھا کہا کہ ایسا موقع نہیں چھوڑتے کہ قیامت تک پر آنے والا میرے محبوب جیسا عبد کہلا سکے اس لیے اپنے محبوب کا نام نہیں لیا صرف کہا سبحان اللہ ذی اسرا بعبدہ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندہ خاص کو سیر کرائی ہے اے عبد کہنے والوں اے سوچ میں پڑھنے والوں دیکھو بڑے بڑے نبی ہیں رسول ہیں اولوالعزم رسول ہیں دیکھو اگر میرے محبوب جیسا کوئی ہے تو آج آئے میدان میں یہ عبد کہے تو اس پر صادق آئے کہ یہ وہ عبد ہے کہا تم میں سے کوئی بھی ایسا عبد نہیں ہو سکتا جیسا میرا محبوب ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ ایک بات اس خاندان کی برکت سے اتنا ٹائم نہیں کہ میں نام لے سکوں حضرت قبلہ پیر سید صابر حسین شاہ صاحب پیر سید بدر حسین شاہ صاحب جس گھر کا جانور بھی ہو تو ہم اس کا احترام کرنے کے لیے تیار ہیں اور کرنا پڑتا ہے جو احترام کرتا ہے اسی کو ملتا ہے اتنا ٹائم نہیں کہ عرض کروں کہا یہ تو ابو جہل بھی مانتا ہے یہ تو ابو جہل بھی مانتا ہے پر ہاں مانتا نہیں تو سوال کیوں کرتا ہے کہا کفر کی تین قسمیں ہوتی ہیں ایک قسم اعتقادی ہے کفر کی قسم ہے وہ اعتقادی ہے دوسرا قسم انادی ہے ہاں ایسا ہی ہے تیسرا قسم کی تیسری قسم جو ہے وہ لزومی ہے کہا ابو جہل بھی کافر تھا پر اس وجہ سے وہ کافر نہیں تھا کہ وہ جانتا
مانتا تھا، وہ اناد اس طرح فرعون نہیں مانتا تھا، اسی طرح یہ بھی اپنے وقت کا فرعون ہو کے جان بوجھ کے جس کی اونٹنی کے پیچھے سرکار کو بٹھائے، خود آگے بیٹھے، اونٹنی نہ اٹھ سکے، نہ اٹھے، جب پیچھے سے اٹھا کے آگے بٹھائے، ہاں تو اونٹنی اٹھ بیٹھے، سمجھ لو اس وقت بھی اس کو آ گیا تھا کہ یہ ایسا محبوب ہے اس جیسا کوئی نہیں، پر اس نے سوال جو کیا، میں آج بھی انہیں میں سے ہوں، ٹائم نہیں ورنہ آج کرتا، جو سوال کیا اس نے سرکار پر کیا سوال کیا، اس نے کہا چاند کو توڑ کے دکھاؤ، کیا کرو چاند کو، تو چاند آیا تھے کونیا میں سے ہے، سورج کو موڑنا کہ آیا آیا تھے کونیا میں سے ہے، کہا جو باقی سارے بڑے بڑے معجزے دکھاتے ہیں ہم سب کو مانتے ہیں جو ماننے والا مومن ہوتا ہے، پر اس محبوب کو وہ کچھ عطا کیا ہے جو کسی کو بھی نہیں عطا کیا، یا آیا کوئی بھی آگے پیچھے نہیں کر سکتا، چاند کو نہ توڑ سکے، سورج کو نہ موڑ سکے، اور لا مکان جہاں مکان نہ ہو نہ جا سکے، کہا یہ ایسا معمول ہے جو آیات کونیہ ہے ان میں بھی تبدیلی کر کے دکھا سکتا ہے، کہا یہ معمول تو معمول رہا، اس خاندان کا ایک چشم و چراغ ایسا جلا ثبوت ہے جس کی جس کے خون سے کل کائنات میں سادات کی بنیاد رکھی ہے، کہا یہ نبی تو وہ نبی رہا، اس کا ایک بھائی ہے جس کا نام ہے نامی، اس میں گرامی علی ہے، مجھے مولا علی کا نام لینے دے بھائی، پھر میں نے پہلے بھی ویسے ٹائم نہیں دینا، کہا وہ کیا جس کا نام مولا علی ہے، کسی کے لیے سورج نہیں مڑ سکتا، کسی کے لیے چاند نہیں ٹوٹ سکتا، ابو جہل بھی جانتا ہے کہ یہ کام کوئی نہیں کر سکتا، وہی کر سکتا ہے جو سب سے اعلیٰ اور رتبہ ہے، جس کے برابر کا کوئی نہیں، اسی لیے اس نے یہ سوال کیا تھا کہ چاند کو توڑ کے دکھاؤ، پتا چلا ابو جہل بھی مانتا تھا پر انکار کیا، تو اناج کی وجہ سے انکار کیا، کہا جو سورج ڈوبا ہوا واپس مڑا، آیات کونیا میں سے ہے، ڈوبا ہوا مڑا تو کس کے لیے مڑا، کہا وہ مولا علی کے لیے نہیں مڑا صرف، کہا یہ تو بھائی مولا علی کی نماز ہے، وہ علی کی نماز کے لیے مڑا، وہاں اس کا ایک بھائی ہے جس کے خاندان جس کے خون سے کل کائنات کے سادات پیدا ہوں گے، اس کے بارے میں کہا علما دیو منا آل بھائی، کہا یہ مڑا تو علی کے لیے کیونکہ علی اور نبی میں فرق کیا ہے، کہا یہ فرق نہیں حب نبی ہے میرے اور میرے علی ہے حب نبی، لہو کا لہوی جسم کا جسمی کچھ فرق نہیں بہن پیار، کہا یہ خاند وہ خاندان ہے، اس خاندان سے جو منسلک رہے گا وہ دین دنیا میں خاص ہو جائے گا، اسی لیے اگر یہ بیان کرتا چلوں تو مفکر اسلام کا فیض مجھے آ رہا ہے، میں بڑھتا ہی جاؤں گا معلومات میں کمی نہیں آئے گی، لیکن اس خاندان کا شکر گزار ہوں کہ جس دربار سے میں نے ٹکڑے کھائے ہیں، اس بغداد دربار سے میں نے شہزادہ و سیاد سے فیض لیا ہے، آپ کے سامنے کھڑا ہوں، میاں صاحب نے اس کا شکر ادا کرتے ہوئے اور لوگوں کو تعلیم دی ہے کہ اسے یہ جو میں پڑھتا ہوں وہ پڑھو، کہ آل اولاد تیری گاہ منگتا اے میں کنگال جیا صاحب نے مجھے حکم دیا ہے کہ ان کے ساتھی تشریف لائیں حافظ حسن صاحب، تو وہ چند منٹ کے لیے تشریف لاتے ہیں، جناب حافظ حسن صاحب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، مفکر اسلام، فیضان مفکر اسلام، پیر
پیر سید صابر حسین شاہ صاحب، پیر سید مظہر حسین شاہ صاحب، پیر سید علی امام گیلانی، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین واصحاب اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واما بنعمت ربک فحدث، صدق اللہ العظیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، جناب صدر مجلس، نواسا رسول، برادر قبلۂ حضور مفکر اسلام، پیر سید صاحب حسین شاہ صاحب دامت برکاتہ العالیہ والقدسیہ، جناب استاد مکرم پیر سید مظہر حسین شاہ صاحب دامت برکاتہ العالیہ والقدسیہ، سادات اطہار، محترم اسکالرز اینڈ رسپیکٹڈ ایلڈرز، دیئر برادرز، آئی واز ناٹ اویئر دیٹ آئی واز گونا کم اینڈ اسپیک ٹوڈے، بٹ سنس آئی ہیو بین آرڈرڈ ٹو سے اے فیو ورڈز، like the Khalifa Sahib was saying, I'm not worthy, I'm just a mere student of religion who's studying under Qibla Nawasa Rasul, P. Sayyid Sahib, Mazhar Hussain Shah Zadda, Prakat Al-Aliya. And I truly can't only to listen to his lectures, because it's not just me, it's quite a few of us. Last time he had a lecture in Holland, and there was about 10 of us, we got a plane and we went there to listen to his lectures. So my true reason for coming here was to listen to his lecture. You will, when you listen, you'll understand that he has received the true faizan of Hazur Qibla Alam, Hazur Mufakkar Islam. I would just like to say that Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said that in the Quran it says kullu as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, that when you were killing your girls for no apparent reason, when you were in darkness, brothers were killing brothers, when you were behaving like animals, and I taught you and brought you to become, or trained you to become a human being, and you to love each other. Now for all this, that bringing the families together, bringing to making society, establishing society, doing all this, for doing all that, what did he ask for? He said, "Kullu as'alukum alayhi ajra." I did not ask you for anything, illa al-mawaddata fil qurba, except that you love my family, except the people who are, you love those who are close to me. And if you follow from top to bottom, and from bottom to the top, like Syed Ibrahim said, teri nasle paak mein hai bachcha bachcha noor ka, tu hai aine noor tera sab gharana noor ka. And this is especially for those people who talk about Sahib Bareilly, then listen to this as well. Teri nasle paak mein hai bachcha bachcha noor ka, tu hai aine noor tera sab gharana noor ka. Jinaab Amri Khalifa Umar Sahib ko guzarish karta hu chand minute ke liye tashreef laye. Unhone is mehfil ke liye bahut si کوشش محنت سے کام کیا ہے. اللہ پاک نے آپ کی بھی بہت محنت، اللہ آپ کو خوش رکھے، لیکن آپ نے میرا چھوٹا بھائی ہو کر سارا بہت سارا میرا ساتھ دیا، اس لیے آپ کا کہہ رہا ہوں کہ اللہ پاک جس کے ساتھ ہی کام کرنے والے ہوں نا، اصل میں کام کرنے والے ساتھی جو ہیں ان کو کریڈٹ ملنا چاہیے. جب میں اپنے ساتھیوں کا اپنے دوستوں کا کہتا ہوں تو اس سے مطلب یہ ہوتا ہے کہ یقیناً میں مجھے بڑا سمجھتے ہیں، اللہ نے خوش رکھتے ہیں، اللہ پاک انہیں برکتیں دیں، لیکن میں مجھے اپنے دوستوں ساتھیوں پر فخر ہے. زیادہ وقت نہیں لیتا، تشریف لائیں دو. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آل الطيبين والطاهرين
وصحابته رضوان الله عليهم اجمعين اما بعد فالسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله very quickly it is a great honor and privilege that today here in Barrie in the northwest we have two extremely blessed individuals who need no introduction apart from the introduction of the Faizan of Huzoor Mufakkar-e Islam. If we were able to put words together, I think we would be here all night. But the right introduction or the right phrase would be that these are two people who are here as a result of the Faizan of Huzoor Mufakkar-e Islam. Alhamdulillah, very quickly, I want to share with you an incident in which refers to the Mi'raj. And I attempted, or I bought a book I was going to read from, but time would not permit me to do that. That is the book of Ash-Shifa'a, or Kitab Ash-Shifa'a, yani bi tarif al-haquq lil-Mustafa, written by Qadri Ayyad rahimahullah ta'ala, who passed away in 544 after Hijri. Aapne waqt ke imam the. Or Qadri Ayyad is that imam in when he wrote his commentary on Sahih Muslim, Al-Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi, he heavily relied upon Qadri Ayyad. And referring to the Mi'raj, that when the Prophet sallallahu alayhi wa sallam went on the Mi'raj, the first part to understand is the belief of Al-Mi'raj are based on three areas. They are based on how many? Three areas. The first part of Al-Mi'raj, denying it makes you a kafir. The first part makes you a kafir, a non-Muslim. The second part, in denial of it, will make you a misguided, yani muqtadi'i, a person who's deviated from Ahl Sunnah wal Jama'ah. And the third section of Al-Mi'raj is that difference of opinion which the ulama have, in which if you differ, it doesn't matter, there's no karaha in it. The first part is that the Messenger of Allah made this journey physically from where Al-Masjid Al-Haram to where ila Masjid Al-Aqsa. The word Aqsa in Arabic comes from the word Aqsa, which means opposites. Refer this. That is what it's referring to. Now I want to take you to the final part of the Mi'raj. And I will conclude with that. What is that part? That is the part in which our Rasul Sallallahu now meets Allah subhanahu wa ta'ala. He meets who? Allah subhanahu wa ta'ala. And know this, when we say he meets Allah, we are from Ahl Sunnah wal Jama'ah. We mean that he does not meet Allah physically. This is kufr. This isn't from our aqeedah. Nor do we mean that the Prophet met Allah in the seventh heaven. This is haram too. This is not from this Yamara Sunni Kakirani. This is against the mutakallimeen ulama. When we say a Rasul Sallallahu met Allah, what happened? He goes to Sidratul Muntaha. Jibreel stops there. And then he goes wherever Allah takes him. Then Allah takes him to La Makan. Allah takes him to no place. Allah takes him to no place. And now he has a conversation with Allah. He has a conversation. Sal, Allah said to the Prophet, ask. Ask. And the Prophet answers. He says, oh Allah, and I don't have time to go through, but what does he say? He said, oh Allah, you made Ibrahim Khalil, and you give him mulkan azima, and you give him a great kingdom. Oh Allah, you spoke to Musa, alayhi salatu wasalam. Oh Allah, you gave Dawood a great kingdom. You made iron soft for him, and you made the mountains subjugated to him. Oh Allah, you gave Musa, you gave Suleiman a great kingdom. You made the angels, sorry, the jinn. You made humankind. You made the shayateen. And you made wind subjugated to him. Oh Allah, you gave him a kingdom which you have never given to any prophet after him. Oh Allah, you taught the Quran to Isa. Sorry, you taught the Injil and Torah of Injil to Isa ibn Maryam. And you protected him and his mother from whom? The shaitan. Oh Allah, what have you given me? Allah. Look at the beauty. He says, you've given all of these things
to all of these people, but Allah, what have you given me? And then Allah says to his Habib, Allah said, I made you my Khalil and my Habib. I made you my Khalil and I made you my Habib. And then what did he say? He said, and Allah subhanahu wa ta'ala then said, I ordered and I wrote in the Torah that Muhammadun, yani Habibur Rahman, Muhammad is the beloved of whom? The most merciful. Allah then said, and what? I sent your ummah. I made your ummah awwaleen, the first. There will be the first that enter Jannah, but there were the last to be sent. Allah then said, you want to know what else I did for you? He said, I made you, I created you first. I created you first amongst the prophets, but I sent you towards the end, the last. Allah then said, I sent all prophets to people, but when I sent you, I sent you to Kafa, to the entire humankind. Not to one tribe, not to one person, not to the north, not to the south, not to the west. Then what Allah said? Allah then said, then, subhanAllah, Allah then said what? He said, I'm giving you something which I never give anyone before you. I give it to no prophet. I'm giving you Surah Al-Fatiha. I'm giving you Surah Al-Fatiha. Allah then said what? Now I'm going to give you even something greater. I'm going to give you the final two verses of Surah Al-Baqarah. Where are they from? He says, these are the treasures from beneath my arsh. These are the treasures from beneath my arsh. Allah then said to him, he says, I have made you Fatihan wa Khatiman. I have made you the liberator. The liberator, not conqueror. Yeh tarjuma galat hai. English people say, we made you the conqueror. This is a wrong interpretation. The meaning is, we made you a liberator of the world. And we made you what? The final messenger. This is who our messenger of Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam is. Today we are very happy that today with us is Hazur Qibla Alam Jidra Ghoshay Hazur P. Sayyid Malayk Hussain Shah Sahib Rahmatullah Alayhi Nawasya Rasool. The Izzat of Hazur Mufakkar-e Islam. Agar aapne dekhna hai puri dunya ko, if you want to see one single person who is the most loyal murid and supporter of the faizan and the mission of Hazur Mufakkar-e Islam, look at this man here today. Was on his honorable final moments when Peer Malaysia Rahmatullah Ali was going to leave this world to go to Ahayatul Barzakh. He said, this son of my Sayyid Abdul Qadir Jalani will be my Janashin. And he said, support him, believe him. No one supported him. He had other brothers. No one stood with him except for one man. His name is Sayyid saww Hussain Shah Sahib, who stood with him from day one till day to this day. Nowadays people speak and say whatever they may say, but if you want to look at someone who is Shahzada Hirwasan Wara, who is the honorable brother of Hazur Mufakkar-e Islam, whose grandfather is P. Sayyid Walai Shah Sahib Rahmatullah Alayhi the Faizan, whose honorable maternal uncle is Sayyid Alam Shah Sahib Rahmatullah Alayhi. Look at this honorable person. And I say to people, Kiba Shah Sahib, I said to many ulama that agar you want to see the cream of the Ahl-e-Bayt, gather subhanAllah. If you want to see the sharafah of the Ahl-e-Bayt, if you want to see the khuluq of the Ahl-e-Bayt, if you want to see the fakhr of the Ahl-e-Bayt, if you want to see the sadaqat of the Ahl-e-Bayt, if you want to see any of these things, look at this noble character. He encompasses
the whole behavior of in Raina Khala al Khuluq al Azim. He adheres to that behavior. His walking, his sitting, his speaking reminds me of Fazul Mufakir Islam. But I have never seen anyone who loves his brother more than this person. I was with Hazur Mufakir Islam one day, and King Shah Sahib said to me, he said, you two brothers do work of deen, and do it as brothers, because this is the will of the prophets. He says, like my brother has supported me, I'm asking you to support your brother. He said that to my brother, that he's at the back, he's a witness. He said, you support Umar Sahib, like my brother has supported me. So without any further delay, brothers, I will give it back to Qadri Sahab. But alhamdulillah, I hope, Qadri Sahab, this will not be the first time and the only time you come. And we hope you will come and continue coming. Because indeed today, the Fezan of Hazur Mufakir Islam is alive. I will continue, inshallah. May Allah honor these honorable people. May Allah protect them. And may Allah give them a long and healthy life. And may Allah subhanahu wa ta'ala protect and give good health to Huzur Qibla Alam of Akhla Islam. May Allah keep him amongst us. For indeed he is a great, great debt we have to him. He's a great debt for the Muslim Ummah. He's an amana of this Ummah. And he has tirelessly worked for Islam. It is our job now to sacrifice a bit of time to listen to them. Without any further delay, I give it back to Qadri Sahab. But on behalf of everyone, this is not my effort. This is Atiq Sahab, by Arshad Sahab, by Fareed, by everyone, Tarek Sahab, Shabir Sahab, Hamari Akhir Din Ke Saathi Bhi, everyone has done Tawal. Ye ek aadmi ka kaam hi hamari jamaat alhamdulillah. Aur Shah Sahab, ye hamari jamaat bhi tumhari jamaat alhamdulillah. Ye Peer Sahab ki jamaat inshaAllah. Jazakallah khair. MashaAllah. Samay Muhtaram, khoobsurat andaaz mein apne جذبات کا اظہار فرما رہے تھے ہمارے خلیفہ شیخ محمد عمر صاحب اور ان کی ایک ایک بات سے اہل بیت کی محبت ٹپک رہی تھی سامعین محترم بعض دفعہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی آج کوئی 10 سال سے مرید ہے ہم 50 سال سے 60 برس سے 40 برس سے مرید ہیں بات یہ ہے کہ جب کسی کا کسی سے تعلق ہوتا ہے اس وقت سے اس نے اپنے حالات اپنے معاملات ان سے قائم کرنے ہوتا ہے اور جب وہ معاملات نیک نیتی کی بنا پر ہیں تو اگر 5 دن کے بھی ہیں 5 دن بھی اس نے وفا کی تو وہ وفادار ہے یہ ٹائم تو نہیں ہوئی اگر ٹائم جو ہے وہ کاؤنٹ نہیں کرتا یہ کاؤنٹ کرتی ہے وفاداری میں نے پہلے بھی ایک شعر عرض کیا تھا حضرت عرب پیچھے ہمارے ہندوستان کے بھائی بیٹھے ہیں جو اعلی حضرت کے کلام کو سمجھتے ہیں اور شاعری کو سمجھتے ہیں عرب کہتا ہے کہ لسان الفتا نصف و نصف فؤاد کو وَلَمْ يَبْقَ إِلَّا سُورَةُ الْلَحْمِ وَدَمِ انسان کا زبان اس کا نصف ہے اور اس کا دل اس کا نصف ہے انسان میں دو چیزیں ہیں کام کی ایک زبان اور ایک دل اور اس کے علاوہ وہ شاعر کہتا ہے کہ گوشت پوست کا ایک ڈھانچہ اس کا مطلب ہے معراج کا ذکر ہونے والا ہے ہمارے علامہ صاحب پیر صاحب کریں گے لیکن سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ جب آپ سے پوچھا گیا کہ آپ کیا کہتے ہیں اس معراج کے بارے میں تو آپ نے کہا جو محمد کہتے ہیں سچ ہے ان کی زبان بھی حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھی ان کا دل بھی حضور کے ساتھ تھا اور جو پوچھنے والا تھا اس کا دل بھی حضور کے مخالف تھا اس کی زبان بھی حضور کے مخالف تھا اور اگر مدینہ کی بات کروں تو عبداللہ ابن ابی اس کی زبان حضور کے ساتھ سے دل حضور کے خلاف یعنی یہ عرب ایک چھوٹے سے جملے میں بہت سی بات کہہ جاتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں میں یہ کہتا ہوں
میرا تعلق ہر اس بندے کے ساتھ ہے جو حضور مفکر اسلام کا وفادار ہے، جس کی دل اور جس کا زبان حضور مفکر اسلام کے ساتھ ہے، میرے سر کا تاج ہے۔ میرے بھائی ذکر کر رہے تھے پیر سید صاور حسین شاہ صاحب حضور سے وفاداری کا، ان کا تو حق بنتا ہے، ان کے وہ بھائی بھی ہیں، ایک باپ کے بیٹے ہیں، ایک خون ہیں، اور یہ ان کا اللہ پاک ان کو اور دے یہ توفیق کہ اپنے بھائی کی وہ سپورٹ کریں، کرتے بھی ہیں، ہم اس کی ان کی سپورٹ کو سلام کرتے ہیں، مدر شاہ صاحب آپ کی سپورٹ کو ہم سلام کرتے ہیں، لیکن ہمارا جو تعلق ہے حضور مفکر اسلام سے وہ ہاتھ دیا کہ ہم نے ان کے ہاتھ میں، اور انشاءاللہ قیامت تک یہ ہاتھ پیچھے نہیں ہٹے گا جو اس کی صورت پیدا ہو جائے۔ میں نے حضور مفکر اسلام سے اکیلے میں بات کی تھی، میں نے کہا کہ حضور یہ پہلے کی بات ہے، کبھی ایسا وقت آ گیا کہ صرف ایک بندہ آپ کے ساتھ ہوا تو میں ہوں گا، اور میں اس بات پر قائم ہوں اور انشاءاللہ زندگی بھر قائم رہوں گا۔ مجھے لندن سے ایک فون آیا، کسی بندے نے فون کیا، اس نے کہا کہ آپ نے یہ چھجڑا چھپوایا ہے، اس میں یہ مسٹیک ہیں، غلطیاں ہیں۔ میں نے کہا پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے یہ چھپوایا نہیں، اس نے میرا نام اس پہ دیکھا، اس نے سوچا کہ شاید میں نے سارا چھپوایا ہے، تو وہ مجھے کہنے لگا کہ ہم 40 سال سے موجود ہیں۔ میں نے کہا پہلی بات تو میں تمہیں جانتا ہی نہیں، تم کون ہو، پہلے تو مجھے اپنا تعارف کراؤ کہ تم کون ہو، اور اس کے بعد مجھ سے بات کرو، باقی اگر مجھ سے کسی نے بات کرنی تو میرے ساتھ ڈائریکٹ بات کرے، میں ڈائریکٹ بات کر سکتا ہوں۔ مجھے الحمدللہ مجھے یہ ضرورت ہے کہ میں فیس ٹو فیس کسی سے بات کر سکتا ہوں، میں ایسا بندہ نہیں ہوں کہ جو بات، حضرت آپ کو پتا ہے جب وہاں پر بات کرنے کی باری آئی تھی تو میں پہلا شخص تھا جس نے اس طرح بات کی، اور اب بھی میں نے اسے کہا کہ میں مفکر اسلام کے ساتھ کھڑا ہوں، انشاءاللہ زندگی بھر کھڑا رہوں گا، اور مجھے عہدوں کی بھی ضرورت نہیں ہے، میرا ایک تعلق ہے، میری ایک سوچ ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں زندگی میں کبھی چاپلوس نہیں ہوا، حضور بفکر اسلام سے پیار انتہا کا ہے، مگر یہ ایک ہوتی ہے نا کہ ظاہری طور پر چاپلوسی نہیں ہوگی۔ میں بھی زیادہ وقت آپ کا نہیں لیتا، میں بلا تاخیر دعوت دیتا ہوں، پیر سید مظہر حسین شاہ صاحب تشریف لاتے ہیں، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، Thank you.
صدیق رضی اللہ تعالیٰ شام سے جب شام کی آ جاتی ہے تو نام کے طور پر جب مانگ لیا تو کہتے ہیں یار بات، یعنی جو تنہائیوں کا ساتھی ہوتا ہے اصل ساتھی ہو. ایسے لگ رہا ہے جیسے آپ لوگ تو وہ بھی اور گروپ ہے، یہ بھی اور گروپ ہے، یہ بھی اور گروپ ہے، پھر ایک بجے پھر ایک بجے آگے آگے وہاں سے بھی آپ اٹھ کے وہیں سے گاڑی جائے گی یہاں پاس آ جائے اسپیکر اسپیکر پہ شک اتار دیں تاکہ بڑے لوگ اور شوق کے ساتھ مجھے پتا ہو آگے آ جائے. جب ہیک شیک لگائی ہے تو آپ لوگ ایسی ہینڈ ہیک شیک کی وہ لگا کے بیٹھے جو بریک ہو کے بغیر بیٹھے گا تو آگے ہو کے بیٹھ گئے. آگے آ جائے یہاں آگے میں سنائے زلف میں
میری غرور سے فکر کو بس میں سنائے زلف میں میری غرور سے فکر غرور کہتے ہیں دونوں کو دونوں کو فکر سجانا پڑتا ہے نا اس کو بنانا سنوارنا پڑتا ہے کہتے ہیں جب میں سرکار کی باتیں کرنے کے لیے سجا سنورا اور میری جو فکر ہے اس نے اپنا میک اپ کرنا چاہا اور حضرت کہتے ہیں میرے فکر کی جو دلہن ہے اس نے سرکار کی حسن کو بیان کرنے کے لیے جب تیاری کی نا تو میری عروج سے فکر کو میری عروج سے فکر بزم سنائے زلف میں میری عروج سے فکر کو ساری بہار ہر قبول چھوڑنا سکے یعنی ساری جنتوں کی خوشبو اکٹھی کرو اور وہ فکر جس سے مصطفیٰ کی بات ہو سکتی ہے اس حسن کو اس گلر کو وہ ساری جنتوں کی خوشبو تحفہ کرو. وہ کہتا ہے یہ کیا ہے یہ تو تھوڑی سی ہے بھائی اسے تو میرا کام نہیں چلنے والا اس لیے کہ حسن مصطفیٰ اتنا کھلا ہے کہ ساری جنتوں کا حسن لگ جائے ساری جنتوں کی خوشبو پیش کی جائے سرکار کا حسن نہیں اٹھا سکتا. اب معراج کی بات ہونے لگی ہے بندہ لا مقام کی بات کیا کرے بس اتنا ہی کہہ سکتا ہے وہ خدا خدا کا یہی ہے وہی لا مقام کے مقیم ہوئے سر عرش تک نشین ہوئے وہ نبی ہے جس کے یہ مقام وہ خدا ہے جس کا مقام. بات کیا کرے اتنے عقیدے اتنے موجرے اس معراج میں ملتے بندہ سر پکڑ کر بیٹھ جاتا ہے کہ مولا کریم تیرے نبی کے اس ایک لمحے میں اتنے موجزے ہیں تو ساری زندگی کون بیان کرے ساری زندگی کا حال کون بیان کرے جو لمحے کا حال نہیں بیان کر سکتا. اب شروع کیجئے جب میں سوچنے لگا مجھ سے کسی نے سوال کیا سرکار حاضر و ناظر ہے کہ نہیں میں نے اسے پوچھا معراج سنیے کہتا سنیے میں کہا کتنی دیر لگی کہا یہاں سے گئے نا مکہ تک گئے اور واپس آ گئے میں کہا ٹائم بتا کتنا لگا میں نے کہا وہاں سے آ سکتا ہے وہ یار لندن نہیں آ سکتا جس کو لامکان جانے کے لیے ٹائم کی ضرورت نہیں بلکہ مجھے کہنے دو مجھے کہنے دو کہ مصطفیٰ وہاں کا رہنے والا ہے جہاں وقت ہے ہی نہیں آیا وہاں سے ہے جاتا وہاں ہے جہاں وقتوں کی ویسے سورج بھی نیچے چاند بھی نیچے رہ گیا چاند اور سورج ہو ہی نہ ہو تو وقت کدھر سے آئے ارے بے وقت وقت بنا دے وقت ہو ہی نہ وہاں سے ہو کر آ جاؤ اور وقت نہ لگے مانو گے کہ نہیں مانو گے جو ایسی جگہ پر جس جگہ کو جگہ نہ کہا جا سکے ایسے وقت میں جہاں وقت نہ ہو وہاں وقت لگائے بغیر آ جائے وہ یہاں کیوں نہیں آ سکتا. اور بڑے مزے کی بات آپ کو بتاؤں اب غور کرنا قرآن کہتا ہے سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کرائی اپنے بندہ خاص کو راتوں رات مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصا تک. اب عقل کے جو پجاری تھے نا وہ سوچنا شروع ہوئے ذرا غور توجہ کر جملہ کہنے لگا ان شاء اللہ ایٹم بم بن کے فکروں پہ گرے گا ذرا توجہ کر عقل کا پجاری سوچنے لگا ایک رات میں یہ مسجد حرام سے چلے اور مسجد اقصا سے ہو کے آگے کیسے ممکن ہے جب سرکار نے بات کی بات کرنے لگا ذرا توجہ چاہیے سرکار نے کہا میں راتوں رات گیا مسجد حرام سے مسجد اقصا تک گیا واپس آیا مانتے ہو کہ نہیں عقل کا پجاری کہنے لگا کیسے ممکن ہے نہیں مانتے سرکار نے کہا نہیں مانتے کہ نہیں مانتے فجر نہ رب نے کہا اور نہ ماننے والا سنا تو صحیح دیکھا تو صحیح یہ تو میرا محبوب ہے اس کے آنے اور جانے کے بارے میں غور کر رہے ہو ابھی بہتر مقصد یہاں آ جاتا ہے ابھی بیت المقدس آ جاتا ہے رب نے بیت المقدس کو اٹھایا اور سرکار کی بارگاہ میں پیش کر دیا اور بتایا وہ رب جو پتھروں کے ٹھہر کو لمحے میں فلسطین سے اٹھا کر مکہ میں لا سکتا ہے وہ محبوب کو مکہ سے اٹھا کر بیت المقدس میں لے جاؤں لوگ سرکار پر حیران ہوئے تھے سرکار نے فرمایا جس جگہ میں یہ قدم رکھ جائیں
میرے قدم چومتا ہے جو پتھروں کا ڈھیر میرے قدم چوم لے رب اس کو اتنا طاقتور بنا دیتا ہے کہ لمحوں میں فلسطین سے اٹھ کر وہ مکے میں پہنچ جاتا ہے میرے بارے میں بات کرتے ہو بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی اس لیے مسجد اقصا کو اٹھایا اس لیے کیا لایا اس لیے تاکہ یہ مسئلہ حل ہو جائے حل ہو جائے لوگ یہ نہ سوچے محبوب کیسے گیا بلکہ پتا چلے جدھر جدھر محبوب گیا وہ آنے جانے کی طاقت والا ہو جاتا ہے اس کا مطلب یہ ہوا اگر محبوب کے قدم پتھر چوم لے تو اتنے عجیب ہو جاتے ہیں یہی وجہ ہے مجھے بتاؤ کبھی کسی نبی نے کسی رسول نے اپنی امت کو یہ بات کہی تھی کہ بیت المقدس میں اگر نماز پڑھو تو اتنا ثواب ہوگا پہلے کسی امت کے لیے زیادہ ثواب نہیں تھا سرکار گئے کا 50,000 نمازوں کا ثواب کا سرکار کے قدم لگ گئے اب 50,000 سے ایک نماز پڑھو تو 50,000 نمازوں کا ثواب بیت المقدس کو یہ عزت پہلے 1,24,000 انبیاء و مرسلین کے قبلہ ہونے کے باوجود اس جگہ کو یہ عزت نہیں ملی جو سرکار کے قدموں کا صدقہ لمحوں کے لیے سرکار گئی تو بیت المقدس کو نئی عزت دی گئی وہ بیت المقدس جہاں سرکار لمحوں کے لیے جائیں تو وہ عظیم ہو جائے مسجد نبوی کے بارے میں کیا خیال رکھے مدینہ طیبہ کے بارے میں کیا خیال رکھے بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی یہ تو ایک روٹ اور ایک منظر ہے معراج شریف کو دیکھنے کو لیکن میں نے کہا معراج کے قدم قدم پر تیری عظمتوں سے بے خبر یہ میری نگاہ کا قصور ہے تیری راہ گزر پہ قدم قدم تیری کام آئے گئے سرکار کے سفر کو ایک اللہ میں اٹھا کر دیکھو نئی نئی باتیں ملیں گی میں نے جب دیکھا نبی پاک علیہ السلام لیٹے ہوئے جبریل آتے سرکار کا سنا ہو اور اس ایک بات کے جملے کو تلاش کرنے کے لیے کافی ساری کتابیں دیکھی میں نے کہا سرکار کا دل تو نکالا گیا کھولا گیا اور سرکار کی یہ بات موجود ہے سرکار کے پاس میرا آپریشن کیا گیا میرا سینہ چیرا گیا اس میں سے میرا دل نکالا گیا تو یہ کہ یہ نس موجود ہو تصریح موجود ہو کہ سرکار فرمائے میں خود دیکھا یہ بات میرے تو پھر مزہ آئے ورنہ کہہ سکتے ہیں کوئی ایسے میت کوئی ایٹمپٹ کر لیے ہوں گے کوئی لگا لیے ہوں گے کہ جس کی وجہ سے زندگی چلتی رہے سرکار نے فرمایا کہ جبریل جب میرا آپریشن کر رہا ہے کھول رہا میں دیکھا سرکار کا یہ ارشاد احادیث کے اندر ہم میرے نکال کے نکال رکھا ہے تلاش کے صرف ایک جملہ کہ میں دیکھوں سرکار نے یہ بات کہی وہ ملی ہے اور میرے پاس نشانات موجود ہیں سرکار نے فرمایا جب میرا سینہ کھولا گیا اور دل میں دیکھ رہا تھا نکالا گیا رکھا گیا میں دیکھ رہا تھا اور نہ میرا خون نکلا اور نہ مجھے درد اس وقت میں سوچنے لگا کہ دور حاضر کا جو اگر بس بندہ ہے اب اس سے جا کے سوال کرتے اس سے پوچھتے وفا دو بندے کا دل نکل جائے زندگی باقی رہتی کیا کوئی بندہ دل کے بغیر رہ سکتا ہے یو کین بی الائیو وداؤٹ یور ہارٹ بندہ تو دل کے بغیر تو نہیں جیتا نہیں جیتا رہتا یہ کیسے ممکن ہوا تو سرکار کا دل بتا دوں گا سرکار دے چل رہا ہے نہ درد ہوا نہ خون نکلا چلو دل کے نکل جانے سے حیات چلتی رہتی پر درد تو ہوتا خون تو بہتا نہ خون بہا نہ درد ہوا اور یہ تینوں باتیں میں نے نکال کے رکھی ہوئی کوئی صاحب دیکھنے چاہیے کوئی دکھا سکتی تین یہ جملے ایک یہ کہ سرکار دیکھ رہے تھے جب دل نکالا گیا دوسرا یہ کہ درد نہیں ہوا سرکار نے فرمایا مجھے درد نہیں تیسرا یہ کہ خون نہیں ہوا پر آپ آپریشن تھیٹر میں جاتے ہیں جا کر دیکھتے ہیں وہاں پر جب آپریشن کیا جاتا خون بہتا ہے کہ اس کے لیے کوئی سسٹم بنایا جاتا ہے کہ نہیں نہ سرکار کا خون بہنے لگا نہ درد ہونے لگا نہ زندگی کے کوئی لالے پڑے اس وقت میں سوچنے لگا پتا یہ چلا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام قلب اطہر سینے میں موجود ہو تو بھی زندہ ہے نہ ہو تو بھی زندہ ہے بلکہ مجھے کہنے دو یار یہ زندگی کیا چیز ہے تم کہتے ہو قلب کے بغیر زندہ کیسے رہے میں کہتا ہوں تم اپنی زندگیوں کو چیک کرو
سرکار کی زندگی پر نہ فوکس کرو. میں تو کہتا ہوں زندگی بنی ہی نہیں تھی ابھی, حیات ابھی مارت ہے, وجود میں نہیں آئی تھی. تو سرکار سے اول خلق اللہ ما نوری, سب سے پہلے جو چیز پیدا کی گئی وہ میرا نور ہے. نور کو کریشن دماغ تو آج کر کے بحث چلی ہوئی ہے آج سنت میں بھی کہ سرکار یہ حدیث ٹھیک ہے یا نہیں ہے, اس کو مانو یا نہ مانو. یہ تو مانتے ہو کہ نور از کریشن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نور تخلیق ہے, یہ تو مانتے ہو نا, تو پھر مانو. پھر آپ سے پوچھتے ہیں بتاؤ نور سے مان لیا کہ نور ایک تخلیق ہے, یہ تو مان لیا. اللہ کی ایک مخلوق ہے, یہ تو مان لیا. تو پھر اس کے ماننے میں کیا تکلیف ہے کہ وہ سرکار ہے؟ تمہارے نزدیک سرکار سے کوئی اعلیٰ افضل ہے جس کے لیے وہ نور مانتے ہو؟ دنیا جب یہ کہے کہ ہم نے یہ سمجھ لیا, جب آپ اس کو توڑتے ہو, ایٹم کو توڑتے ہو, الیکٹرون پروٹون نیوٹرون بناتے ہو, ان کو جب توڑتے ہو تو پھر وہ لائف پہ چینج ہو جاتے. تو وہ بتاتے ہیں کہ ہم جہاں سے آئے کل مشے جڑا اصل ہی, جہاں سے کچھ چلاتا ہے وہیں واپس جاتا ہے. اتنے تگڑے ہوئے بندے کی جتوں آیا ہوں, کسی کی باڈی لے کے پاکستان چلے جاتے ہو, کسی کو ادھر دباتے ہو, جس کی باڈی ادھر دبتی ہے پتا چلتا ہے کوئی گورا گوریا نا سکدار صاحب ہے. جس کی باڈی ادھر لے کے جاتے ہو پتا چلتا ہے اس کی خمیر ادھر سے اٹھا تھا. جہاں سے جو آیا ہوتا ہے وہی جاتا ہے. جب تم نے الیکٹرون کو پروٹون کو نیوٹرون کو توڑا تو پھر واپس لائف میں بدلے. تم نے خود مانا کہ ہر شے کی اصل نور ہے. تو نور پوچھو پہلا نور کون سا ہے؟ سرکار نے 1400 سال پہلے بتا دیا کہ ہر شے کی اصل بطور نور کے لیے, کیونکہ کل خلق من نوری. ایک حدیث کو چیک کرنے کا طریقہ ہے روایت, اسناد کو چیک کرو, راویوں کو چیک کرو, دوسرا اس کو درایت کے اعتبار سے چیک کرو. اگر کوئی بات راویوں کے معاملے میں کمی پیشی آ رہی ہے اس کو چیک کر لو, جو بات ہے وہ سچی ہے کہ بات ہے جو پکی ہے. عام لوگوں کے علم میں یہ بات ہے ہی نہیں کہ کائنات کی اصل کیا ہے. سرکار نے بتا دیا کہ کل خلق من نوری, ہر شہر میرے نور سے ہے. تو ہر شہر کی اصل نور ہوگا اور وہ سرکار کا نور ہوگا. جب توڑا نور بنا تو مان لو یہ حدیث سچی ہے پکی. سرکار نے 1400 سال پہلے یہ بات بتا دی. اب کہنا کیا چاہتا ہوں؟ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جب سب سے پہلی مخلوق سرکار کی تھی تو اللہ سے پوچھتے بولا کہ یہ موت اور حیات بھی تو مخلوق ہے. اللہ جب ارشاد کرتا ہے خلق الموت والحیات, موت اور حیات دونوں ایک ایک مخلوق ہیں, دونوں یہ کریشن ہیں, یہ بھی بنائی گئی ہے. جب سرکار سے پوچھا یا رسول اللہ بتائیں موت بھی ایک مخلوق حیات بھی ایک مخلوق, یہ بنی کدھر سے؟ سرکار نے اول ما خلق اللہ میرے نور سے. اس کا مطلب یہ ہے زندگی حیات جس کو کہتے ہو, لائف جس کو کہتے ہو, وہ ایک مخلوق ہے اور وہ بھیک مانگ رہی ہے سرکار کے نور سے. آپ مجھے بتاؤ سرکار کا نور پہلے موجود زندگی بعد میں بن رہی ہے تو پھر سرکار کے ساتھ زندہ ہے؟ ابھی تو زندگی بنی نہیں سرکار زندہ ہے. ارے جس طرح زندگی کے بننے سے پہلے سرکار زندہ تھے, اسی زندگی سے پھر کے نکل جانے کے بعد اور معراج کو تو اٹھا کر دیکھیں بالکل کلیئر ہو جائے گا. آپ کو پتا چلے گا, ماننا پڑے گا کہ سرکار کی ذات ایسی بے مثلوں کی مثال ہے. پتا دیکھیں یہ نا مقام میں جاتے ملاقات کے لیے, یہ مسجدیں کیا ہیں؟ یہ اللہ کے گھر ہیں. گھر میں گھر والے سے ملاقات ہونی چاہیے. اسی لیے تو میں کہا نا کہ الصلاۃ معراج المومنین, نماز پڑھا کر آپ سے ملاقات ہو جائے گی. میری اور تمہاری معراج یہ نماز گھر ادھر مسجد میں آ جائے, اللہ کے گھر میں آ کے نمازیں پڑھ لیں. اور سرکار کی معراج یہ ہے, تمہاری معراج مقام میں آؤ, ان کی معراج نا مقام میں. لیکن وجہ کیا ہے؟ کہاں وجہ یہ ہے تمہاری معراج, اگر اس کو معراج میں تقسیم کرو ثواب کی بنیاد پر, گھر میں پڑھو اکیلی نماز کا ثواب, محلے کی مسجد میں پڑھو جماعت کے ساتھ پڑھو تو 27 کا ثواب, اور اگر جامع مسجد میں جا کر پڑھو تو 500 تک کا ثواب علماء نے لکھا ہے. بیت المقدس میں جا کے 50,000 25,000 مختلف روایتیں ہیں. اور اسی طرح مسجد نبی میں پڑھو جا کے 50,000, مکے میں جا کر پڑھو 1,00,000. میں بول کر بولا کریم یہ سجدہ تجھے کرنا ہے, ملاقات تیرے ساتھ ہے, یہ معراج ہے. کیوں اس کا ریٹ کیوں بدلتا جا رہا ہے؟
کے ریٹ اس لیے بتا رہا جدھر جدھر میرے محبوبوں کے قدم لگتے جا رہے ہیں, جو جس قدر میرا قریب ہے اس قدر جو اس کے قریب ہو کے مجھے سجدہ کرے گا میری بات کا بھی اتنا ہی اس کا سجدہ عظیم. لیکن جب خانہ کعبہ پہنچا تھا میں, ابھی گیا تو نہیں ہوں لیکن تصور میں تخیل میں وہاں پہنچ گیا, میرے کہا مولا کریم آپ تیرے گھر کے سامنے کھڑا ہو کر سجدہ کرنے لگا ہوں, اب معراج مجھے سب سے بڑی ملے گی. رب نے کہا بدبخت ہو گئے, مقام نہیں بڑا ملے گا, اور معراج کو ڈھونڈنے والے اور اپنے سجدوں کی قیمت لگوانے والے ادھر میرے گھر کے سائے میں کھڑے ہو کر سجدے نہ کر, جدھر میرے ابراہیم کے قدم لگے نہ ادھر سر لگا. یعنی معراجوں کی معراج اس کی معراج اگر ملے گی تو وہاں ملے گی جہاں ابراہیم کے قدم لگے, وہاں تمہارے معراجوں کی معراج ملے گی. تمہاری بات سمجھ میں آئی کہ معراج کا سفر میں نے شروع کیا تو میری انتہا ابراہیم کے قدم پہ جا کے ہوئی. ابراہیم سے پوچھا اے ابراہیم علیہ السلام ذرا آپ بتائیں, وہ کہنے لگے مقام ابراہیم پر کان لگائے تو مجھے آواز آنے لگی جب بنا ہوا مسیح رسول اللہ. مولا کریم میری معراج تو ہو گئی ابراہیم کے قدم نہیں, قدم کے لگانے کی جگہ پر میرا سر لگا, مجھے بڑا فخر ہو گیا, حاجی بن گیا میں, معراجی بن گیا, میں نے آج معراج کر لی. جب سر لگایا تو ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں مولا کریم وہ معراجوں والا رسول بھیج رہے. تو مجھے یہ بات سمجھ میں آئی کہ جس کو رب کہے انی جاعل للناس اماما, ہم نے تمہیں انسانوں کا امام بنا دیا, نبی اور رسول ہے وہ کھڑا ہو کر کہہ رہا ہے کہ امتحانات سے پاس ہونے کے بعد کہہ رہا مولا کریم بڑی شان والا رسول بھیج رہے. میں نے کہا یہ ایک مولوی صاحب ہے جن کو گھر روٹی نہیں ملی تھی تو مدرسے بھیج دیا تھا کہ جاؤ جا کے لوگوں کے ٹکڑے کھاؤ, وہ ٹکڑے کھا کے لوگوں کے آ کر مسلے تک پہنچے تو اتنا دماغ خراب ہو گیا کہنے لگا میں بھی نبی کی طرح ہوں. خیرات کے پیسے کھانے کے بعد وہ بھی وہ خیرات جو نبی کے ارشاد کی وجہ سے ملے, لوگوں نے نیکی سمجھ کے تجھے کھلائی اور نبی کے ٹکڑے کھا کے اس مسلے پر جو نبی کی وجہ سے عزت والا ہوا اس مسلے پر آ کر تو نبی کے برابر بننا شروع ہو گیا. پوچھ ابراہیم سے جو ساری انسانیت کا امام ہے سارے نبیوں کا لیڈر ہے سرکار کے بعد, وہ کہہ رہا ہوں پریشان ہو رہا کہ یہاں آ کے لوگوں کی معراج ہوں گی, اس معراج کے مقام پر کھڑے ہو کر لوگوں کو بتاؤں اور ابراہیم اس سے ایسا نہیں ہو سکتا, تم کب ہو سکتے ہو معراجوں کی انتہا ہوئی. اب میں نے یہ سوچا مولا کریم چلو میری انتہا تو ہو گئی, میری تو معراج ہو گئی مولا کریم, اور تو نے اپنے محبوب کو معراج میں تجویز پہ کیوں نہیں کرائی, ملاقات ہی کرنی تھی تو ہر جگہ ہے کہیں کہیں مل لیتا. کیا تمہیں پتا نہیں ہے کہا ندا لہو ولا ندا لہو ولا مثل لہو ولا مزید لہو ولا ماثل لہو, میں وہ ہوں جس کی نہ مثل نہ مزید نہ مثال نہ ضد نہ ضد. اب اس سے کوئی ملنا چاہتا ہے دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج ایک وہ جو لا مثل لہو ہے وہ کسی بے مثل کو بلانا چاہتا ہے, کسی بے مثال کو بلانا چاہتا ہے, کسی سے ملنا چاہتا ہے, اس لیے جگہ بھی تو بے مثال ہونی چاہیے. بے مثال بے مثل سے ملے تو جگہ بھی بے مثال ہونی چاہیے, ملاقات پھر وقت کا وقت بھی بے مثال ہونا چاہیے جس کے لیے کوئی لفظ وقت استعمال کر ہی نہ سکے. میں کل بھی بات کر رہا تھا, میں نے کہا رات کے وقت سرکار کو بلایا گیا, رات وقت تو رات میں مجھ سے ملتا ہے, دیر دیر تک رات کو پڑھاتا ہے, دن کو مخلوق کے ساتھ مشغول رہتا ہے, ادھر رات کو میری بارگاہ میں آ جاتا ہے. چل رات کو بلاتے ہیں پر جب رات کو بلائیں گے جہاں ملاقات ہو رہی ہے وہاں رات ہوگی نہیں, وہاں دن ہوگا ہی کبھی نہیں, وہاں دن اور رات کی ویسے ہی نہیں. اس لیے کہا ملیں گے بھی ایسی جگہ پر جس کی جگہ کی کوئی مثال, وقت بھی وہ جس کی مثال نہیں, اس لیے کہ ملنے والا بھی بے مثال ہے, ملانے والا بھی بے مثال ہے. یہ ایک رخ ہے, یہ ایک نیا رخ ہے معراج کا. آپ نے بہت فرمایا سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, اب جب سرکار کا دل نکال لیا گیا زندگی کی بحث بھی سمجھ میں آ گئی, میں نے غور کیا, میں نے کہا سرکار کے بارے میں کوئی تھوڑا سا ریسرچ کرنی چاہیے, پتا چلے یار یہاں تو زندگی کا مطلب ہی بدل گیا. چلو یہ تو اعلان نبوت کی بات ہے, وہ بچپنے میں جب حضرت حلیمہ صادقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ڈیرے پر تشریف فرما تھے وہ اس وقت کیا ہوا تھا جب بچے دوڑ کے بھاگ گئے تھے, سرکار لیٹے ہوئے ہیں اور جا کے اپنی جان کو بتاتے ہیں بچے حضرت حلیمہ صادقہ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی آئے لوگ پکڑ کے گرا لیا, اس کا چھین لیا,
حضرت مائی صاحب دوڑے دوڑے کے ان کا پتہ نہیں جا سکتے کیا ہوا تھا بیٹا محمد کیا ہوا تھا ایسا دو بندے آئے تھے لوگ کہتے سرکار کو اعلان نبوت سے پہلے کا پتہ ہی کوئی نہیں تھا حدیثیں پڑھ کر دیکھو اس وقت سرکار بتا رہے حضرت بیما صاحب کو فرشتے آئے تھے چاہے چھ سال کی عمر ہو اور بندہ ہو ان کو فرشتہ کہتے ہیں کئی وجہ ہے میں کہتا ہوں کہ یہ کہتے ہیں نبی کو غیب کا علم ہی کوئی نہیں نبی کو پتہ ہی کوئی نہیں نبی جانتا ہی کچھ نہیں نبی کو اپنے نبوت کا پتہ ہی کوئی نہیں تھا میں کہتا ہوں اچھا نبوت کا نہیں پتا تھا کہتے نہیں پتا تھا میں کہا جبریل جب پہلی بار لے کر آیا تھا اور آ کر کہا یہ کرا تو سرکار نے کیا کہا سرکار کہتے پہلے تو یہ غور کرو وہ مکے کی سرزمین شہر وہ ہو جس میں 360 بتوں کو پوجا جا رہا ہو اس شہر کا رہنے والا خانہ کعبہ میں جا کر رب رکنا کر رہا ہو سارے ہیرا میں جا کے بیٹھا ہو کوئی بھی مسلمان آج تک کسی سے یہ جملہ سنا ہے کہ معاذ اللہ جب سرکار غارِ ہیرا میں جاتے تھے تو خدا کے نام کسی اور کی عبادت کرتے تھے مجھے بتاؤ اگر کسی اور کی عبادت نہیں کرتے تھے تو کس کی کرتے تھے کا خدا کی کا خدا کو خدا مانے بغیر کرتے تھے یا جان کے کرتے تھے تو خدا کو اگر خدا جانے بغیر کرتے تھے پھر تو معاذ اللہ کچھ اور کر رہے تھے اگر جان کے کر رہے تھے تو وہ بتایا کس نے تھا پتا کیسے چلا تھا ارے اسی کا نام پتا ہونا ہے نا اسی کا نام یہ بولنا ہے نا خدا کو جان کر خدا کی عبادت میرے وعدے کے مطابق سے 2-3 منٹ باقی اس لیے میں اپنے وعدے سے پوچھوں گا آپ نے اپنی توجہ کو پھسلنے نہیں دیا آپ جب جبریل آئے آخر کہتے ہیں خراب بات کی سرکار نے آ کے اس کا مانا بھی کھا رہے آپ اس کی تفصیل قبلہ عالم سے سنتے رہتے کہ مانا بھی کھا رہے لوگوں نے کہا میں پڑھ نہیں سکتا قبلہ عالم نے ترجمہ کیا مانا بھی کھا رہے اور میں پڑھنے والا نہیں ہوں مانا بھی کھا رہے آپ اس طرح رکھیں مانا بھی کھا رہے ایسے نہ رکھیں ترجمہ کریں نہ سرکار کی زبان سے کریں نہ جبریل آ کے بھیج رہا ہے دوبارہ آئے سرکار مانا بھی کھا رہے پیچھے ہو نہیں رہا مانا بھی کھا رہے اور میں پڑھنے والا نہیں پتہ نہ پوچھ رہے ہوں اور میں پڑھانے والا ہوں پڑھانے والا پڑھ مجھ سے پہلے اسے جب کھا رہے تھے خراب کس میں اپنی کلتی سے کیا سنا کر میں کلاس لینے آیا تھا جھوٹ بیٹھتا رب کا حکم لے کر آیا ہوں ایک رب بسم ربی کلتی خلق کی قرآن لے کر آیا لوگ کہتے ہیں نبی کو پڑھنا نہیں آتا تھا اور جس کو پڑھنا آتا ہو جبریل ایٹ اے ٹائم ایک وقت میں 5 آیتیں نازل کر کے چلا جائے سرکار بتائے یہ 5 آیتیں نازل ہوئی ہیں لاؤ کسی ان پڑھ آدمی کو بٹھاؤ اسے کہو ایک رب کیسے آخرو اسے پڑھنے بھی ہوتا ہے وہ کہتا ہے اقرا کہتے کسے ہیں جو اقرا سے پہلے سے واقف نہ ہو وہ اقرا کیسے کہے جو پہلے سے یاد نہ رکھتا ہو وہ 5 آیتیں ایک لمحے میں یاد کیسے کر لے مجھے کوئی کلاس بتاؤ جبریل نے بٹھا کر بتایا وہ پڑھے اقرا میں پھر پانچ پھر کہے اقرا پڑھایا تھا ایک ہی دفعہ پڑھائی میں چلا گیا بتائی پڑھائی نہیں بتائی بتا کے چلا گیا سرکار نے کہا مجھے بھی یاد ہے جبریل ابھی تو آیا ہی نہیں تھا پیدا ہی نہیں ہوا تھا رب سے میری سب کی شرح سے میں رب کو سب سے جانتا ہوں مجھے کیا پرابلم ہے میں پڑھانے والا ہوں اب مجھے بتاؤ جب جبریل آیا تو جبریل نے آ کر یہ بات کہی کہ یا رسول اللہ قرآن پڑھے میں فرشتہ ہوں میرا نام جبریل ہے اللہ کا کلام لے کر آیا ہوں تو سرکار نے فرمایا ہو جس پر تمہارے پاس ثبوت ہے بعض روایات میں یہ بات موجود ہے لیکن وہ علماء کے استدلالات ہیں انہوں نے استدلال کیا ہے کہ کس طرح پتہ چلا کہ یہ جبریل ہی ہے اور کوئی نہیں ہے ہم یہ کہتے ہیں کسی استدلال کی ضرورت نہیں تھی سرکار جبریل سے پہلے سے واقف تھے اس لیے کہ غیب کا علم سرکار پہلے رکھتے تھے جبریل آیا تو آگے ہو آپ سارے انسان ہو اگر کہیں امریکہ چلے جاتے ہو تو وہاں بندے پھر رہے ہو تو دیکھ کے کہتے ہیں یہ کون کہتے ہیں یہ بھی انسان ہی اگر جو رنگی جانتا ہی کرنا ہی بڑھنے ہو لیکن دیکھ کے سمجھ جاتے ہیں انسان ہے جس طرح میں اور آپ انسان کو دیکھ کر تعارف کی ضرورت محسوس نہیں کرتے اس طرح اللہ کا نبی فرشتوں کو دیکھ کر تعارف کی ضرورت محسوس نہیں کرتا اس کی فطرت میں رب نے وہ تعارف رکھا ہے اور پھر نبی کا علم ایسا ہے کہ وہ سارے فرشتوں کو بھی جانتا ہے ان کے اسٹیٹس کو بھی اور ان کی ضروریات کو بھی
اور ان کی جو نسبی ڈیوٹیاں ہیں ان کو کیا میری رائے سرکار جانتے ہیں سرکار جانتے ہیں کہ یہ کیا کہنا چاہتا ہے لیکن جب سرکار کو کہہ رہا ہے اقرا سرکار پڑھتے کیوں نہیں تین دفعہ کیوں کہنا پڑا کہا کہنا اس لیے پڑھا کہ رب پہلے سے ہی پڑھ رہے تھے جبریل کو زبان خاص سے سرکار کہہ رہے دیکھتا نہیں ہے پڑھ ہی رہا ہوں تیرے کہنے سے پڑھوں میں خود جو پڑھ رہا ہوں اس لیے میں پڑھنے والا نہیں ہوں مطلب جو دور آیا تیرے سے پڑھنے والا نہیں میں خود پڑھنے والا ہوں جب قرآن بتایا اور پائے اس کے اطاف واسطے کی باتیں کر اس کی ربی کر لیتی رب کا واسطہ ہے پڑھنے کیونکہ آئی اب میں دوبارہ اس کو ریوائز کرتا ہوں سبحان اللہ اسرا بھی اب بھی اس موقع پر آپ نے وقت نے ساتھ چھوڑ دیا کہ اب ہم اس جگہ کی بات کر لیں گے جس وقت وقت کوئی نہیں میں نے جو وعدہ کیا تھا وہ وقت یہاں پر یہ میں بات کرنے لگا تھا کہ دل نکالا یہ ایک اس بات کا ثبوت ہے کہ نبی پاک صاحب اپنی حیات کو اپنے جینے میں دل کے نقصان دیا پھر ان شاء اللہ کبھی وقت ملا آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تو سرکار کے اشارے بتاؤں گا جس جس چیز کو وہ کہتے ہو کہ یہ نہ ہو تو زندگی نہیں ہوتی میں نبی کی زندگی سے وہ نکال کر دکھاؤں گا کہ یہ تمہاری زندگی کے لیے ضروری چیز ہے نبی کے لیے نہیں ان شاء اللہ میں نے جو وقت حاصل کیا تھا اس کے مطابق میں نے بات کی ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ کل بڑی دیں گے تقریباً تین دفعہ تو ہوا ہے تین دفعہ نبی پاک صاحب کا سیرہ مبارک کھولا گیا دو دفعہ ارادے رکھوں سے پہلے ہوئے اور ایک دفعہ ارادے رکھوں یہ تین دفعہ کم و بیش جو ہے میرے علم کے مطابق اتنے روایات ہیں جس سے لگ رہے ہیں اور وہ جو قادری الحمد للہ رب العالمین اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کیونکہ میں بیٹھتے ساتھ ہی مجھے پتا تھا کہ مجلس اس وقت کتنی لیٹ ہو چکی ہے یہ نہ ہو ساتھی کہ یار یہ اپنی باتیں سے شروع کر دیں الحمد للہ آپ کی خوشخبری ہے کہ یار آپ کا مشن بہت کامیاب ہوا ہے اور آپ کی صحت صحت کے طور پر اچھی ہے اگرچہ کافی جب ملا اس میں ان کو دیکھ کر میں نے محسوس کیا کہ آپ کا دین ہے لیکن ان کے بعد اس میں آیا کہ وہ آپ کے دین ہونے کے جو انہیں وہ بات سے لگا اس میں دین تھی ویسے آپ کی صحت ٹھیک تھی فرائیڈے نائٹ آپ ساتھ میں سب ملے ہیں مقام بھی سنائے ہیں اور لوگوں نے زیادہ بھی کی ہے اور اس دن آپ خوش باش بھی نظر آ رہی تھی لیکن کل جب میں سیٹرڈے طرح کل سیٹرڈے ملاقات ہوئی ہے تو مجھے تھوڑی سی کچھ پیسے مدد تھا کہ آپ کی کمی ہوئی کچھ ویسا تو بعد میں مجھے یہ ہوا کیونکہ کل سیٹرڈے کو ہمارے ایک قریب ایک ہمارے پیر بھائی تھے حاجی خلیفہ نذیر صاحب تھا ان کا کل انتقال آپ کو پتا ہے کہ لال اب اپنے پورا اس کے سب پیار کرتے ہیں اپنے محبت والے ساتھیوں کے بارے میں نام لے لے کر جو بندہ صبح سحری کے وقت نماز شروع کرے صبح سات بجے تک نام لے رہے ہیں میرے پرانے ساتھی کا یہ مسئلہ پرانے ساتھی ہے خود کا ایک ساتھی کام ہو جائے اور وہ بھی بزرگوں میں سنا تو میں سمجھا کہ آپ کی طبیعت میں جو اس وقت ہے یہ وقاحت دیکھ رہا اس کی وجہ نہیں ہے ویسے الحمد للہ اس وقت آپ کی صحت اچھی ہے صرف یہ ہے کہ ریکوری کے لیے آپ کو ٹائم چاہیے اور جب آپ کا آپریشن ہوا ہے اس میں مخصوص انداز میں ڈاکٹر نے بیٹھنے کی کہا ہے اس میں بیٹھنا پڑتا ہے وہ اب آپ کتابوں سے تو نہیں پڑھیں کچھ اور پڑھیں ان شاء اللہ دیں گے یہ تو کتابوں کی ضرورت ہے تو اور انداز سے پڑھے ہم اسی وجہ سے میں کل حاضر ہوا اور جب جمعہ کو حاضر ہوا میں تو ساتھی جب جمعہ میں حاضر تھے فرائیڈے نائٹ شب جمعہ کی برات کی رات میں کہتے ہیں تو فرائیڈے نائٹ کو اس وقت شب برات کو قبل عالم نے یہ جو حدیث ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا اعلان ہو کے روایت لے ماجہ رکھے اس پر جو زوف کا الزام ہے وہ اس طرح آپ ارشاد فرما رہے تھے جس طرح کی کتابیں آپ کے سامنے لکھی ہیں پڑھی ہیں اور آپ دیکھتے کہ بتا رہے کہ یہ راوی اس پر یہ اعتراض ہے یہ راوی اس پر یہ اعتراض کا یہ جواب تو وہ مجھے ساتھی نے کل بتایا کہ فرائیڈے نائٹ آپ تو نہیں تھے اور صاحب نے تو شب برات والی اس روایات پر پورا تاس دے دیا ہے تو میں نے پھر دوبارہ بات چھیڑ دی کل بھی میں نے عرض کیا میں نے کہا ہمیں بھی پتا چلا ہے کل لنگر پڑھ رہا تھا ہم نہیں حاضر تھے تو وہ ساتھی نے موبائل شبائل بھی کھو دی لیکن آپ کو پتا ہے کہ لال گھیر لگاتے تو ہر دفعہ ڈفرینٹ قسم کا گھیر ہوتا ہے اب جو سیٹرڈے والے دن پھر شب برات پر بحث ہوئی ہے اسی حدیث پر تو اس کا روٹ اور تھا اب وہ ایم والے کسی اور روٹ سے پھر اس کو پہنچے پر ملنا تقریباً آدھا بول گھنٹہ شب برات میں ان روایات پر پھر آپ نے ان کے ذوق پر صرف ان کی فضائل پر ان کے ذوق پر پھر ایک نیا تبصرہ کیا اور پھر امام بخاری اور دوسرے محدثین کی روایات پر پھر گفتگو کی تو الحمد للہ اس حوالے سے تو آپ کی طبیعت ٹھیک ہے کہ آپ الحمد للہ بہتر محسوس کریں لیکن صرف باتوں کی ریکوری کے لیے ویسے ٹیسٹ کریں سب بھی آپ سب نے ان کی صحت کی دعا کر لی ہے اللہ تعالیٰ کے بعد ان کو
Salaam alaikum.